ہمارے مولوی میں علماء مولوی صاحبان اعلان کرتے ہیں کہ کل شریف میں شامل ہو جاؤ اور ثواب دارین حاصل کرو. انہوں نے کبھی یہ اعلان بھی کیا ہے کہ تفسیر سننے کے لیے جمع ہو جاؤ, قرآن کا درس ہوگا جمع ہو جاؤ, حدیث پڑھائیں گے جمع. آتی نہیں, کرے کیا, جو کام ان کو آتا ہے اعلان کر رہے ہیں. بنارس میں جانا بدعت ہے. کہتے کہ فتاوی مالکی میں ہے کہ امام مالک 36 رکعت تراویح پڑھتے تھے. چلو 8 تو نہیں پڑھتے تھے, 8 والا جھگڑا تو ختم کرو, تم 36 پڑھو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. اصل بتایا وجہ کیا تھی. امام مالک فرماتے تھے کہ بھی تراویح تو 20 رکعت ہے, لیکن مکے والے لوگ جو ہیں وہ تراویح میں ترویح میں کبھی کبھی طواف بھی کر لیتے ہیں, تو ہم کیا کریں, طواف تو یہاں ہوتا نہیں, لہٰذا رکعتیں اور بڑھا رہی ہوں, 36 پڑھتے ہیں کہ اتنی دیر ہم اور عبادت میں لگے رہیں. چونکہ یہ ایک بات یاد رکھو کہ بنیاد کیا ہے رمضان کی, کہ سام رمضان ایمانا و احتسابا کام رمضان. رمضان کا صیام اور قیام, یعنی جتنی دیر رات کو قرآن میں گزرے گی صبح, اور یہ ڈھونڈتے کہ جلدی آٹھ بار قرآن میں جانتے ہیں. من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ.